बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं असद काज़मी। आज हम बात करेंगे हाफ़िज़ नईमुर रहमान जो कि जमात इस्लामी के सरबराह हैं और अमीर भी हैं। तो कामरान शाहिद के साथ उनका इंटरव्यू किया गया। तो आइए पहले ये क्लिप देखते हैं और उसके बाद बात करेंगे। आप एक इंटरेस्ट रेट खत्म नहीं कर सकते इस मुल्क करेंगे। से। आपको जब 5 साल ग्रेजुअली हुकूमत देखें, KPI मिली आपने खत्म ये नहीं मैं किया। मानता हूं मेरे कुछ सामने चीज़- पड़ा हुआ है। मेरे पास भी तर्जुमान कुरान पूरी लिस्ट मौजूद है, अगर आप किसी दिन मौका देंगे तो अफसोस सब के पढ़ के लीग सुना के दूंगा। कायदन से लेकर छोटे तक एक भी ऐसा इस्लामी ज़हनियत रखता हो, लीग का गुमान है ये एक मुसलमानों की काफराना हुकूमत कायदन बनाने चले, ये उनके अपने अल्फाज हैं। नहीं यार, आप जिस किताब का रेफरेंस तर्जुमान देने की कुरान ओ सफ़ा 102 सर तहरीक आज़ादी हिंद और मुसलमान जी, जी, वही मज़ामीन कायदन की बात वो सारे के सारे उठाकर देख खैर, लीजिए, मौलाना डिस्कस ही नहीं पूरा कर रहा। पढ़ लीजिए, मैं पूरे मौलाना कौम के मौदूदी सामने पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ डिस्कस ही नहीं जाएगा। कर रहा आपसे। वाहिद लिटरेचर था मसला कौमियत जो मुस्लिम लीग यूज करती थी, मौलाना मौदूदी का था। चलो इस पे बात कर लेते हैं। सर मैं एक ब्रेक अगर ऐसा होता तो कायदे आज़म मौलाना मौदूदी से ये नहीं कहते कि आए और रेडियो पाकिस्तान पर जो है वो आप नशरी तकरीरें करें जिसमें इस्लाम के निज़ाम पर बात करें। ब्रेक की इजाज़त दे। और दो तीन बड़े अहम सवालात हैं आपसे। वो ये हैं कि एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी सेखपा है, वो ये कह रहे हैं कि आप कॉपी कैट कर रहे हैं और इसी तरह लाहौर शुरू कर रहे हैं। और आप देख रहे हैं, आपने अपॉर्चुनिटी देखी कि एक भाई बंद है जेल के अंदर, इमरान खान, तो आपने कहा चलो उसके वोटरों को कैपिटलाइज करने के लिए, क्योंकि लाहौर से ही वो उठा था, तो आपने कहा कि मरे को और मारे जाके, तो जाके वो कह रहे हैं कोई बहादुर की बात नहीं, अमीर साहब से ज़रूर पूछेगा। मैं कहा जी पूछूंगा ज़रूर। मैं एक ये सवाल है। दूसरा ये कि पाकिस्तान में तो यहाँ पे किसी को सियासी जलसे करने की इजाज़त ही नहीं मिल रही अपोजिशन में से किसी को। आपको किस तरह मिल गई? या तो आप अपोजिशन नहीं है या फिर पता नहीं क्या वजह, आपके साथ भी काम सिस्टम ही चल रहा है। ये दोनों इल्ज़ामात का जवाब हाफिज़ साहब हमारे साथ मौजूद है। जनाब बहुत से सवाल के अमीर हमारे साथ मौजूद हैं और मैं समझता हूँ कि वो सवालात अपनी जगह पे उनसे पूछूंगा जब तक ये अमीर हैं। इंशाल्लाह इनसे पूछता रहूँगा, नेक्स्ट टाइम ये आए ना आए मैं आपसे टफ सवाल पूछता रहूँगा। लेकिन मुझे हमेशा जमात इस्लामी बड़ी एक साफ़ सुथरी शख्सियत लगी। जो अमीर होते हैं उन पर करप्शन के चार्जेस उस तरह नहीं होते। एक बड़ा, मैंने मुनव्वर हसन साहब का भी घर विजिट किया, मैंने काजी साहब का भी किया। ये लोग बहुत मतलब आप लोग सादा सिंपल, इसमें वो बात ठीक है। लेकिन सर अब इशूज़ पे आ जाते हैं जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैं ट्वीट्स पढ़ रहा था, उनके इंतजामिया का, कनाडा का टोरंटो का चैप्टर ऑफिशियल, वो उन्होंने एक तो आप ये लगाया हुआ था कि जमात इस्लामी ने तहरीक इंसाफ के किसी ऑफिस पे कब्जा कर लिया। आपको बता रहे थे कब्जा ग्रुप है, आप लोग कराची में थे, आप लोगों ने कब्जे किए हुए थे, ये किया वो किया। मुझे नहीं पता वो बात सही है नहीं, उस पर मैं जाऊँगा नहीं। लेकिन एक बात उनकी मुझे सही लग रही है कि आप कॉपी कैट हैं और आप इस वक्त इसका जवाब दे दें कि आप अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठा रहे हैं कि इमरान खान जिसके साथ आपके अलाइंस भी रहा, आप लोग बड़े इत्तेहाद में रहे एक दूसरे के साथ, अब आपने मौका देखा आपका एक भाई मुश्किल में, तो आप चाह रहे हैं कि उसकी यूथ को कैप्चर कर लें। हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। देखें, सीधी बात यह है कि कम से कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को तो ये बात जमात इस्लामी से मुताल्लिक़ नहीं करनी चाहिए। हमने जब उनका निशान लिया गया तो हम लोग वो फर्स्ट थे और मैं ख़ुद भी पर्सनली भी मैंने उसको शदीद तरीके से कहा कि ये गलत हुआ है और उनको ये अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी को मैंने हमेशा ये कहा कि ये पॉलिटिकल गिरफ़्तारी है, चाहे दूसरा ओपिनियन कुछ भी मौजूद हो। इसलिए कि लोग कहते हैं करप्शन पे, तो मैंने कहा फिर करप्शन में जरदारी साहब को कहाँ होना चाहिए, नवाज शरीफ साहब, शरीफ बरादरान को कहाँ होना चाहिए? तो इसका मतलब ये अदालतों से रिहा हुए ना, नहीं होता, नहीं ठीक है, वो तो एक आपके पास आर्गूमेंट है ना। लेकिन बात ये है कि हम तो उसको भी गलत समझते हैं ना कि आप कोई एक हुकूमत आए वो दूसरी हुकूमत के लोगों को अंदर कर दे, फिर उसके बाद वो आए, अच्छा एस्टेब्लिशमेंट किसी एक पार्टी का साथ दे तो वो जिंदाबाद, दूसरी का साथ दे तो मुर्दाबाद। ये तर्ज अमल पॉलिटिकल पार्टीज़ को छोड़ना होगा और एक इत्तेफाक राय बनाना पड़ेगा कि भाई जमहूरियत बचानी है, लोगों की राय बचानी है या अपनी अपनी पार्टी और शख्सियात बचानी है। तो मैं इस लिहाज से तो पीटीआई के, मैंने सीट के हवाले से मैंने आपसे कहा कि मैंने कहा भाई पीटीआई वाला अगर 800 वोट से जीता हुआ है तो उसको जिताओ, मुझे क्यों जिताते हो, ये मुझे लॉलीपॉप नहीं चाहिए। तो ये और एक लाइन है हमारे पास, उनका ठीक है, लेकिन जो स्ट्रॉन्ग होल्ड कैप्चर करने नहीं आ रहे। नहीं, उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड हो या पीपल्स पार्टी का हो या नून लीग का हो, बात यह है कि हम इश्यूज की पॉलिटिक्स करते हैं, शख्सियात की करते भी नहीं है। पाकिस्तान के साथ संगीन मसाइल हैं इस वक्त, पाकिस्तान की इकोनॉमी का, देखिए पाकिस्तान का बहुत बड़ा वोटर आप लोगों से इसलिए बद हुआ, जिस जमाने में बेनज़ीर साहब का दौर चल रहा था ना, उस जमाने में ऐसे ऐसे फतवे आए मसाजिद से कि जी जिसने औरत की सरबराही कबूल की वो तो कौम जो है वो जहन्नुम में जाएगी। आप लोगों ने उसको इंडोर्स किया। बेनज़ीर साहब ने अपनी किताब में लिखा है कि मुल्ला मिलिट्री अलाइंस की उन्होंने बात की, जिसमें जमात इस्लामी का उन्होंने ख़ास तौर पर जिक्र किया। आपने औरत की सरबराही को इतना, और ऑब्वियसली आपकी अपनी अमीर भी कोई औरत तो हो नहीं सकती। तो औरतें जो हैं, एक जो आपके साथ औरतें, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, एक देखें एक ख़ास ब्रॉटअप हो सकता है मेरी फैमिली की भी आधी औरतें जिस तरह का उनका ब्रॉटअप है, पर्दादारी और ये, वो आपकी पार्टी को ज्वाइन कर, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान की एट लार्ज पार्टीज़ को।
لارج سیگمنٹ آف ویمن کو جو نہ آپ کی پردے کی اس طرح کی ڈیفینیشن کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, نہ وہ یہ ماننے کو تیار ہیں کہ جی اگر ہم جماعت اسلامی میں جائیں گے ہم تو کبھی امیر بن نہیں سکتے ہیں کہ تو مردوں کی لائنیں لگی ہوئی اور نہ آپ عمارت کسی عورت کو دے سکتے ہیں. عورتوں کے لیے سوائے جو آپ بتا رہے ہیں جی ہم ایک الگ جلسہ الگ پوڈیم سے وہ بات کر رہی ہوں گی, آپ کے کچھ خواتین ہیں جو آپ کو ریپرزینٹ کر رہی ہوتی, اس کے علاوہ عورتوں کے لیے سبسٹینشلی ان ٹرمز آف پاور کیا دینے کے لیے؟ 1965 کی بات ہے جب ایوب آپ کی شورا میں بھی کوئی عورت نہیں ہے؟ نہیں ہے, لیکن اب یہ معلومات مجھے میں پوچھ رہا ہوں ہماری الیکٹڈ ممبرز ہیں شورا میں, لیکن وہ اس کے علاوہ بھی بیٹھتے لیکن امیر نہیں بن سکتی نا عورت, اس میں لکھا ہوا تو کہیں نہیں ہے, بن نہیں سکتی. نہیں یا لکھا آپ ہوا کہتے نہیں ہیں کہ ہے بن سکتی نا, ہے؟ ہمارے دستور میں تو کہیں نہیں لکھا ہوا کہ امیر عورت نہیں ہو سکتی. لیکن بن سکتی ہے اگر لوگ رائے دے دیں گے تو بن جائیں گے. اور جماعت اسلامی کی امیر عورت بن سکتی ہے بھائی اگر لوگ ارکان جماعت کے لیے پابندی نہیں ہے کہ وہ رائے نہیں دے سکتے, اگر وہ رائے دیں گے تو بن جائیں گے. لیکن وہ کبھی نہیں دیں گے. دیکھیں محترمہ فاطمہ جناح جی اور ایوب خان, تو ایوب خان صاحب تو مرد تھے نا اور وہ خاتون تھیں, لیکن جماعت اسلامی نے محترمہ فاطمہ جناح کو سپورٹ پھر کیا. آپ نے بے نظیر بھٹو کو جینڈر کی بنیاد پہ کیوں؟ نہیں, جینڈر کی بنیاد پہ ہوا کیا تھا اس وقت آپ یاد کریں, اس وقت IGI تھا اور یہ سارے اہتمام میاں صاحب وغیرہ کرتے تھے جہازوں سے. جماعت اسلامی کا کوئی مائنڈ ہم پارٹ تھے اس کا, تو آپ کو کوئی شعور نہیں تھا, ہم IGI کا حصہ تھے. یہی تو سارے تجربات ہیں جس کے بعد ہم نے کہا ہے کہ اب آپ جیسا بھی ہم اکیلے ہی لڑیں گے, کیونکہ دھوکہ دیتے ہیں یہ لوگ سب. بھائی آپ کس طرح جلسہ کر رہے ہیں جب اپوزیشن کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں؟ آپ اتنا بڑا جلسہ آپ کو مریم نواز کی دیکھیں بات سنیں, اگر ہم جلسے کی اجازت لی ہے قانون کے طریقے سے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی دوسرے کو نہیں ملی ہوئی تو ہمیں بھی نہیں ملنی چاہیے. میں تو کہتا ہوں سب کو ملنی چاہیے, PTI کو بھی ملنی چاہیے, کسی کو بھی ملنی چاہیے. میرٹ پہ ملی, آپ میرٹ پہ ملی ہے. اس کی ایک وجہ بھی ہے نا, ہم دھرنے کرتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, لیکن ہم پرامن رہتے ہیں, ہم کسی کو پتھر نہیں مارتے, ہم کسی کو کوئی زد نہیں پہنچاتے. تو اللہ کا شکر ہے ہماری ایک کریڈیبلٹی ہے. کبھی ہمیں پرمیشن نہیں بھی ملتی, ہم اسلام آباد میں دھرنا دینے جا رہے تھے, ہمیں روک دیا, ہمارے لوگوں کو گرفتار کیا, ہم نے راستہ نکالا, ہم نے تصادم کر کے اس دن قصہ تمام نہیں کر دیا کہ بھائی جھگڑا ہو گیا چلو بس ختم. ہم ایشو پہ کھڑے رہے اور ہم نے 15 دن کا 14 دن کا دھرنا دیا. آپ کا جب میں نے سلوگن دیکھا نا نظام بدل دو, میں گھبرا گیا. اس ملک میں جو پولیٹیشین نظام بدلنے آیا نا, ایک تو کیونکہ نظام کے ساتھ کمپرومائز ہو کے آیا ہوتا ہے, وہ یہ نہیں کہ بڑا پاک پوتر ہوتا ہے. اسٹارٹنگ فرام بھٹو صاحب آپ لے ہیں, سب اسٹیبلشمنٹ کے گھوڑے پہ بیٹھ کے آئے ہیں. جماعت اسلامی تو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ نہیں بنی, نہیں بنی نا, یہ تو پتہ ہے بنی تو نہیں ان کے کہنے پہ, لیکن آپ شامل تو رہے اسٹیبلشمنٹ کے سارے غلط کاموں میں. آپ ہماری 4 دن کسی ارینجمنٹ کی وجہ سے آپ تو 1940s میں بنے نا, اس وقت تو یہ والی اسٹیبلشمنٹ تھی 41 والی, اس وقت اور کچھ نہیں. تو 1958 میں جب مارشل لا آیا تو ہم وکٹم بنے نا. نہیں آپ بنے وکٹم, لیکن اس کے بعد آپ نے ریلیف بھی لیا, آپ نے ضیاء الحق سے ریلیف لیا, اس کے بعد کون سا ریلیف لیا سر؟ آپ نے منسٹریز نہیں لی. ارے بھائی 90 یہ تقریباً 100-150 دن کی منسٹریاں تھیں اور وہ بھی مشروط تھیں. مشروط یہ تھیں کہ ضیاء صاحب نے کہا تھا, دیکھیں قومی اتحاد کی تحریک چلے, میں کچھ اور سوال حالات خراب میں ضیاء کی طرف نہیں جاتے سر, میں سوال کچھ اور آگے میں لے کے جا رہا ہوں, آپ سوال ہی میرا بھلا دیں گے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پہ نظام بدلنے جو بھی آیا نا سر, اس کے بعد وہ یا پھانسی پہ چڑھا, مجھے اس لیے آپ سے ہمدردی بھی ہو رہی ہے اس وقت جہاں سے میں دیکھ رہا ہوں نا, پھانسی پہ چڑھا, جلا وطن ہوا, وہ اس وقت زندان میں بیٹھا ہوا ہے, کیونکہ ان کو خود بھی نہیں پتا انہوں نے کس طرح آئے تھے اور وہ کیا کر رہے ہیں, کیا ان کے بھی برابر قصور ہے, لیکن ہمیں پتا ہے, ہمیں پتا ہے. تو آپ زندان جانے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھو یار, یہ جب ہم تحریک میں آ گئے نا اور ہم نے ایک نظام کی تبدیلی اور دین کے قیام, یعنی دین کا قیام کا مطلب عدل کا قیام ہے, انصاف کا قیام ہے. دین کا قیام کا مطلب وہ نہیں ہے جو تاثر لوگوں نے بنایا ہوا ہے, اور یہ ہو جائے گا, مار دیں گے, توڑ دیں گے, کاٹ دیں گے, یہ نہیں. عدل فراہم کریں گے, انصاف فراہم کریں گے, لوگوں کو ریلیف دیں گے, لوگوں کو کرپشن نہیں کرنے دیں گے, لوٹ مار نہیں کرنے دیں گے, چند ہاتھوں میں نہیں لینے دیں گے, ٹھیک ہے نا. اور وہ ہم اس لیے کہہ سکتے ہیں کہ ہم خود بھی نہیں کرتے. لیکن دوسروں میں اور ہم میں ایک فرق ہے. دوسرے لوگ جو بات کرتے ہیں ان کے چاروں طرف کے لوگوں کو چیک کر لیں, کوئی بھی پارٹی ہو, کتنے بڑے دعویٰ کرتی ہو, مافیا, چینی مافیا, آٹا مافیا, IPP مافیا, فلاں, ATM, یہ سب ان کے ساتھ ہوتے ہیں. جماعت اسلامی تو مڈل کلاس لوگوں کی پارٹی ہے, عام لوگوں کی پارٹی ہے. اور ہم نے تو اگر ہمیں اقتدار ملا بھی جزوی یا کلی, ہمارے وزیر بنے, ہمارے 3 دفعہ میئر بنے کراچی میں, سر کسی ایک نے کرپشن کی ہو سر آپ میں اور دوسروں میں ایک فرق اور بھی ہے. نہیں میں نہیں کہہ رہا آپ نے کرپشن کی, میں نہیں کہہ رہا, نہ میں کہہ رہا ہوں آپ نے کی. آپ میں اور دوسری پارٹیوں میں ایک فرق یہ بھی ہے کہ وہ پریگمیٹک اور ریئلسٹک ہے. آپ کا تو سارا فلسفہ قرآن و سنت میں بڑی اچھی بات ہے, اور جس قرآن و سنت سب سے زیادہ پریگمیٹک, بالکل ٹھیک ہے, ایک بات میں مانتا ہوں, لیکن آپ وہ اس میں اس کے پریگمیٹزم میں کوئی وہ نہیں ہے شک, تو ہم اسی کو مانتے ہیں. آپ کی کوئی غلط فہمی ہے تو دور مانتے ہیں, لیکن آپ سیکولر سسٹم آف گورننس کے اندر بھی آنا چاہتے ہیں, آپ اس کے اندر الیکشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں, نظام کی تبدیلی چاہتے ہیں, اس لیے کہ ہم آسمان پہ, دیکھو میں آپ کو مثال دیتا ہوں, اگر آپ حکومت آ جائے, ہم کوئی چاند پہ جا کے تھوڑی انقلاب لائیں گے یار, یا زمین کے نیچے لاہور سے پاپولر ہو جائے عمران خان کی طرح 2011 میں جس طرح وہ ہوئے تھے, آپ کی کل حکومت آئے جس طرح بھی آ جائے. جی تو ناظرین, آپ نے سنا کہ کامران شاہد نے حافظ نعیم الرحمان سے جو سوالات کیے وہ بالکل بجا تھے. سب سے پہلے دیکھیں, حافظ نعیم الرحمان صاحب کی یہ بات بہت اچھی تھی کہ جب الیکشن ہوئے تو انہوں نے اپنی ہار کو تسلیم کیا اور علل اعلان یہ کہا کہ میں جیتا ہوا نہیں ہوں. لیکن اب دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ جب بے نظیر کی حکومت آئی تو جماعت اسلامی نے
بے نظیر کے خلاف کیا سانس لیا، ان کے خلاف فتوے جاری ہوئے کہ عورت کی حکومت جو ہے وہ نہیں منظور کی جا سکتی، اسلام میں منع ہے۔ تو اب آپ اس وقت کی حکومت کو دیکھیں، کس کی حکومت چل رہی ہے؟ تو ابھی مطلب آپ حکومت کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، تب آپ حکومت کے خلاف تھے۔ تو نعیم الرحمان صاحب سے یہ بھی سوال کیا جائے کہ آپ کا الائنس رہا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، تو کیا 26 نومبر کے بعد آپ نے کوئی احتجاج کیا؟ پی ٹی آئی کے چیئرمین جو کہ ابھی تک جیل میں ہیں، کیا ان کے لیے آپ نے کوئی احتجاج کیا؟ آپ نے کوئی اپنی پالیسی وضع کی؟ تو نعیم الرحمان صاحب کی باتوں میں کافی زیادہ منافقت نظر آتی ہے۔ بہرحال آپ لوگ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔